کراچی کے سائٹ ایریا میں مشروبات کی فیکٹری میں آگ لگ گئی۔ فائر بریگیڈ کا عملہ آگ بجھانے میں مصروف ہے۔ کراچی سائٹ ایریا میں مشروبات کی فیکٹری میں آگ لگ گئی ہے، جانتے ہیں وقار شاہ سے۔ جی، سائٹ ایریا کا علاقہ ہے جیلانی ٹیکسٹائل مل حبیب بینک چورنگی سے متصل تھوڑا سا آگے علاقہ ہے۔ یہاں اس وقت فیکٹری میں آگ لگی ہوئی ہے۔ یہ ان کا گودام ہے فیکٹری کا، اور یہ ٹیکسٹائل کی فیکٹری ہے۔ یہاں اس وقت بھرپور طریقے سے آگ لگی ہوئی ہے۔ اس وقت فائر بریگیڈ کی 3 گاڑیاں آگ بجھانے کی میں مصروف ہیں، اور آگ آپ جس طرح سے دیکھ سکتے ہیں کس طرح کمروں میں، عمارت میں، منزلوں میں بھی داخل ہو چکی ہے، اور نیچے بھی۔ دوسری ایک خاص بات یہاں بتانا چاہتا ہوں کہ نیچے یہاں بالکل شروع کی جانی عمارت کے یہاں پہ گیس کا والو ہے۔ گیس کے والو سے اس وقت گیس بھی پورے پریشر سے آ رہی ہے۔ یہاں میں فائر بریگیڈ حکام سے بات ہوئی تھی، انہوں نے یہی کہا کہ اب تک ہم نے گیس حکام کو کہا ہوا ہے کہ یہاں کسی طرح پہنچے ہوئے پہلے اس گیس والو کو بند کر دیں تاکہ گیس کو آگ پہ قابو پانے میں آسانی ہو سکے، اور یہاں سے گیس کے اخراج کو بھی روکا جا سکے۔ جی۔